وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جناب محمد دلشاد اسماعیلی لکھنؤ سے، آپ کا سوال یہ ہے کہ زید کی منگنی کسی لڑکی سے ہو گئی اور اس نے اس سے بات چیت شروع کر دی، پھر اسے احساس ہوا کہ شادی سے پہلے اس سے گفتگو کرنا جائز نہیں، لہذا وہ اس سے خفیہ نکاح کرنے کا ارادہ کرے، اس طرح کہ گواہ میں ایک لڑکا اور دو لڑکیاں رہیں اور پھر میاں بیوی ایجاب و قبول کرے، تو کیا اس سے وہ نکاح ہو جائے گا یا نہیں؟ تو دیکھیے، بالکل ایسا کرنے سے وہ نکاح ہو جائے گا۔ خفیہ نکاح اگر کرنا ہے کسی بھی وجہ سے، تو ایسی صورت میں مہر کا ذکر بھی کرنا ہوگا، بغیر مہر کا ذکر کیے اگر وہ نکاح ہوگا تو وہ نکاح فاسد ہوگا۔ ٹھیک ہے، تو آپ نے جو صورت لکھی ہے خفیہ نکاح کی، اس میں مہر کا ذکر نہیں۔ تو اگر ایک لڑکا اور دو لڑکیاں گواہ کے طور پر ہوں اور میاں بیوی دونوں ایجاب و قبول کریں اور مہر کا ذکر بھی ہو، تو ایسی صورت میں وہ نکاح درست ہو جائے گا، اور اگر مہر کا ذکر نہیں ہوگا تو پھر وہ نکاح فاسد ہوگا، اور ایسی صورت میں مہر مثل دینا پڑے گا۔